نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں۔ ناظرین، امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے۔ موضوع شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بروقت پہنچتی رہے۔ آج کا جو میرا موضوع ہے وہ موٹاپے کے حوالے سے ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم مختلف قسم کی دوائیں موٹاپا جو ہمیں ہے اس کو ختم کرنا ہے، استعمال کر چکے ہیں، کوئی رزلٹ نہیں ہے، تو ایسے دوستوں کے لیے ایک میں آسان سا قہوہ بتاتا ہوں۔ اگر یہ آپ چند دن صبح و شام استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے استعمال سے خود بخود آپ کا وزن ختم ہو جائے گا، آپ حیران ہوں گے اور آپ کو تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ یہ مسلسل کرنے سے یہ آپ کا کام ہوگا۔ اس میں آسان چیزیں ہیں جو گھر کے اندر مہیا ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سونڈ لینا ہے 3 گرام، یعنی ایک چھوٹی سی گٹھلی سونڈ کی ہو، اور کلونجی 5 گرام ہو، اور دار چینی 3 گرام ہو، اور الائچی 1 عدد۔ یہ ساری چیزوں کا آپ نے جو شاندہ بنانا ہے، یعنی آدھا کلو پانی میں پکائیں تو 1 کپ رہ جائے۔ یہ آپ صبح استعمال کریں، ناشتے کے بعد استعمال کریں، اور اسی طرح یہ آپ رات کو استعمال کریں یا عصر کے بعد استعمال کریں۔ چند دن کے استعمال سے آپ کا موٹاپا خود بخود ختم ہوگا۔ اگر چربی زیادہ ہے تو وہ بھی ختم ہوگی، اگر بغلم کی وجہ ہے تو وہ بھی انشاءاللہ العزیز اسی نسخے سے ختم ہوگا۔ امید ہے آج کا یہ میرا پروگرام آپ دوستوں کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔